بارہ ڈاکٹروں نے لا علاج کر دیا, لیکن اللہ کے ہاں تو شفا ہے. ہم نے بکری دیا تھا قربانی کے لیے, اس سے کتے نے کاٹ لیا, بکری کا کان کٹ گیا, اب اس کی قربانی نہیں ہو سکتی. ایک بات یاد رکھو, اگر اونٹ ہو تو 5 سال کی عمر ہو, گائے بھینس ہو تو 2 سال پورے کر کے تیسرے میں داخل ہو, اگر بکری ہو 1 سال پورا کر کے دوسرے میں داخل ہو, دمبا ہو وہ بھی 1 سال کا. ہاں بعض دمبے موٹے تازے ہوتے ہیں, اگر ان کو چھوڑا جائے وہ سال کے برابر نظر آتے ہیں, اس کی قربانی بھی جائز ہے. اندھے کانے کی قربانی ناجائز ہے, لولے لنگڑے کی قربانی ناجائز ہے, جن کے کان کٹے ہیں ان کی قربانی بھی ناجائز ہے. اور اس کے بعد اگر سینگ کٹے ہیں, کٹا تھوڑا ہے باقی زیادہ ہے, وہ اس کی ہو سکتی ہے, لیکن زیادہ کٹ گیا کہ اندر سے گودا بھی نظر آ رہا ہے, پھر اس کی قربانی بھی ناجائز ہے. اور جو جانور کمزور ہو, چلنے کے قابل نہ ہو, اس کی بھی قربانی ناجائز ہے. میری چار بھائی ہیں, والدہ نے کہا تھا کہ تم بھائی حصہ لینا, بہنوں کو نہ دینا, بالکل پکڑے جاؤ گے اور ماں بھی قبر میں پکڑی جائے گی. بہنوں کو حصہ ادا کرو, ماں کی قبر بچاؤ. ماں نے کہہ دیا غلط کا, جو وصیت شریعت کے خلاف ہو اس پر عمل نہیں ہوتا. رشتے بیوی کے قتل کیا, 10 سال سے جیل میں ہے, پیرول رہتا ہے, با اس کی مدد کر سکتے ہیں آپ؟ اس نے بیوی کو غیرت نے قتل کیا ہوگا نا, ایسے کوئی بیوی کو قتل کرتا ہے؟ اگر غیرت نے قتل کیا تو اس کے ایمان کی نشانی ہے. میں پاکستان سے آیا ہوں, 3 دن میں میرا انتظام ہو گیا. میں آپ کے ساتھ حج, میرے ساتھ حج کرنے کا میرے پاس کیا انتظام ہے کہ میں آپ کو حج میں لے جاؤں گا؟ اور حج تو ہر آدمی نے اپنے مکتب, اپنے محلے میں جن کے پاس آپ کا تعلق ہے اس سے کرنا ہوگا, اس کے بغیر کوئی گاڑی آپ کو نہیں اٹھائے گی. میں کیسے آپ کے ساتھ, آپ اتنا درس جو سنتے ہیں یہ کم ہے حج سے. لوگ عرفات میں کٹھے, ہم تو مکے حرم میں کٹھے ہوئے. اگر احرام کی حالت میں موٹا آدمی ہے, چلنے میں ٹانگیں رگڑ کھاتی ہیں, تیل لگا لے, لیکن خوشبو نہ ہو, سرسوں والا تیل, سادہ تیل.